औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मेट्रो एजुकेशन गाइड के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाजरीन, बिलाखिर पेंडेमिक अपने इख्तिताम की जानिब गामज़न है। कोविड-19 के बाद अब तालीमी इदारे खोलने का वक्त हुआ चाहता है और अब वफाकी और सूबाई हुकूमतों की भरपूर मशावरत के बाद तमाम तालीमी इदारे 15 सितंबर से मरहलावार खोलने का ऐलान कर दिया गया है। लेकिन इस हवाले से SOPs भी मुरतब कर ली गई हैं कि आया आने वाले वक्तों के अंदर ये केसेस दोबारा ना पनप सकें और दोबारा इस सूरत हाल का सामना पाकिस्तानी अवाम को और ख़ासकर हमारे उन तलबा को ना करना पड़े जो सही मानों में सेहत के लिहाज से थोड़े से कमज़ोर हैं। और अगर बात कर ली जाए तालीमी इदारों के खुलने के हवाले से तो आपको बताएं कि 15 सितंबर से जो तालीमी इदारे खुल रहे हैं इसमें शफकत महमूद साहब की जानिब से सबको ये इस बात का पाबंद किया गया है कि अब तालीमी इदारे खोलने के बाद स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो अपने तलबा को इस बात का पाबंद बनाएं कि वो SOPs को फॉलो करें, वो मास्क लगाए बगैर तालीमी इदारों में दाखिल ना हों, वो सैनिटाइज़र का भरपूर इस्तेमाल करें, वो सोशल डिस्टेंसिंग का जो है वो ख्याल रखें और इसी तरह आगे तालीमी लिहाज से जो है वो लाहे अमल तरतीब दिया जा रहा है। इकरा यूनिवर्सिटी के हवाले से भी मैं आपको बताता चलूं कि इकरा यूनिवर्सिटी ने लॉकडाउन के दौरान भी ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड की और उससे बच्चों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ। और अगर बात कर ली जाए कि सही मानों में किस तरह से बच्चे जो है वो आगे बढ़ सके तो ये कि जी ऑनलाइन एजुकेशन के ज़रिए बच्चों का किसी भी किस्म का तालीम का हर्ज जो है वो इकरा यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया ने नहीं होने दिया। और आज बच्चे जो हैं वो जब दोबारा तालीमी इदारों का रुख करेंगे या वो बच्चे जो कि कोविड-19 से दो चार हैं और इस वक्त क्वारंटाइन हैं तो उनको भी जो है वो ऑनलाइन एजुकेशन का ये सिलसिला जो है इकरा यूनिवर्सिटी की जानिब से जारी रहेगा। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ सबसे पहले तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर कामरान रज़ा साहब। आप डीन फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैं। बहुत शुक्रिया कामरान भाई, आपने अपना कीमती वक्त किया। जबकि मेरे साथ मौजूद हैं आरिज महमूद हसन साहब, आप चेयरपर्सन हैं कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट के। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने भी अपना कीमती वक्त इनायत किया। अच्छा कामरान भाई, गुफ्तगू का आगाज सर मैं आपसे करूंगा। सर सही मानों में अब भी कहीं ना कहीं वालिदैन का एक इबाम मौजूद है यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से कि जी अब जो है वो जब दोबारा तालीमी इदारे खोले जाएंगे तो किस तरह से उस तमाम हर्ज को जो तालीम का हर्ज हुआ है उसका मुहासबा मुमकिन हो सकेगा। बिल्कुल बजा फरमाया आपने। वालिदैन अभी भी फ़िक्रमंद हैं क्योंकि मार्च 2020 से ये पेंडेमिक का सिलसिला शुरू हुआ था पाकिस्तान में और उसके बाद तकरीबन 6 महीने से ज़ायद हो गए हैं फेस टू फेस टीचिंग, क्लासरूम टीचिंग यूनिवर्सिटीज़ के अंदर सस्पेंडेड है सही ड्यू टू दिस पेंडेमिक। तो अब स्टूडेंट्स और साथ में उनके वालिदैन फ़िक्रमंद है कि यूनिवर्सिटीज़ जब दोबारा रीओपन होती हैं पाकिस्तान में तो वो किस तरह से एहतियाती तदाबीर इख्तियार करेंगी। इस सिलसिले में हमारे पास कंप्लीट SOPs हैं जो कि गवर्नमेंट और मुताल्लिका बॉडीज़ की मुशावरत के साथ तैयार की गई हैं। सही हमारे यहाँ रेगुलर बेसिस पर उनका चेकअप होता है। इसमें एक इम्प्लीमेंटेशन कमेटी कंस्टिट्यूट की गई है जिसमें यूनिवर्सिटी की हायर मैनेजमेंट, जिसमें वाइस चांसलर अपनी ज़ाती हैसियत में, रजिस्ट्रार, डीन, मुताल्लिका फैकल्टीज़ के HODs, एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजर्स और इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर्स इसके मेंबर हैं। सही। उसके बाद एक कमांड कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन सेंटर का क़याम अमल में लाया गया है जिसमें IT ऑफिसर्स, मैनेजर, नेटवर्क्स, ये तमाम उसके और IT के मुताल्लिका स्टाफ इसके मेंबर्स हैं। इनके लिए स्पेशली कंप्यूटराइज सिस्टम्स और हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग सिस्टम्स और जो गैजेट्स हैं वो परचेज़ किए गए हैं और इस चीज़ का बेसिकली सॉफ्टवेयर के थ्रू डाटा जो कलेक्ट होगा उसको एनालाइज किया जाएगा। डेली बेसिस के ऊपर रिपोर्ट्स निकाली जाएंगी जो कि वाइस चांसलर साहब को इम्प्लीमेंटेशन कमेटी की जो सदारत कर रहे हैं उनको डेली बेसिस के ऊपर पेश की जाएंगी ताकि यूनिवर्सिटी जो है जब स्टूडेंट्स वापस आते हैं तो उनकी सेफ्टी के लिए डेली बेसिस के ऊपर कंडीशंस को देखते हुए, रिजल्ट्स को देखते हुए प्रिवेंटिव मेजर्स लिए जा सकें। इस सिलसिले के अंदर सबसे पहले जो टूल्स हैं जैसे कि थर्मोगन्स होती हैं, इसके अलावा मास्क होते हैं, सैनिटाइजर्स होते हैं और वॉशेबल सोप्स हैं या फिर फ्यूमिगेशन के अंदर इस्तेमाल होने वाली मशीनें हैं या स्प्रे मशीन्स हैं या स्प्रेज हैं, ये तमाम प्रोक्यूर की गई हैं। यूनिवर्सिटी के हर बिल्डिंग के अंदर जहाँ जहाँ भी कैंपसेस हैं वहाँ पर इस चीज़ को मेक श्योर किया गया है, स्टाफ को ट्रेन किया गया है कि डेली इनको कैसे इस्तेमाल करना है। एक दफ़ा स्टूडेंट्स के आने से पहले, एक क्लास के ख़त्म होने के फ़ौरन बाद। सही। इस सिलसिले में ये भी हमने सोचा है
کہ تمام اسٹوڈنٹس کو ایک ساتھ کیمپس میں نہیں بلایا جا سکتا اور بلایا بھی نہیں چاہیے. ریزن اس کا یہ ہے کہ آپ کو سوشل ڈسٹینسنگ اور فزیکل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کرنا ہے. بالکل. وہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ تمام اسٹوڈنٹس کو ایک ساتھ ایک ہی وقت میں کلاسز میں نہ بلایا جائے. صحیح. کوشش کی جائے کہ کلاس کا جو ڈیوریشن ہے یعنی دورانیہ ہے اس کو تھوڑا کم کیا جائے. یہ تقریباً اگر ایک کلاس 3 آورس کی ہوتی ہے تو آپ اسے 75% جو اس کا ٹائمنگ ہے اس کے اوپر آپ لے کر جا سکتے ہیں. اور اگر ضرورت پڑے کلاس کا سائز اگر بڑا ہے اور آپ کے پاس کیپیسٹی کا ایشو ہے تو کلاس کو ملٹیپل گروپس میں بھی ڈیوائڈ کیا جا سکتا ہے. اور مثال کے طور پہ گروپ اے کو آپ منڈے کو اگر بلا رہے ہیں تو گروپ بی کو آپ ٹیوزڈے کو بلا سکتے ہیں. اس سے بیسیکلی ریڈیوس اسٹرینتھ کے ساتھ سوشل ڈسٹینسنگ فزیکل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کرنا بہت آسان ہو جائے گا. اور اس میں دیکھیے سب سے زیادہ جو احتیاط کرنی ہے وہ اسٹوڈنٹس نے کرنی ہے کہ جب بھی وہ کیمپس کے اندر آ رہے ہیں کلاسز کو اٹینڈ کر رہے ہیں تو اس چیز کا خیال انہوں نے رکھنا ہے کہ ماسک انہوں نے ویئر کیا ہوا ہو. اس کے علاوہ سینیٹائزرز کا استعمال آپ ایک چھوٹا سینیٹائزر پرچیز کر کے اپنے بیگ کے اندر پاکٹ کے اندر رکھ سکتے ہیں اور تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یونیورسٹی آپ کو جو ہے سوپس ہیں واشنگ فیسلٹیز ہیں. اس کے علاوہ تھرمو گنز ہیں. یہ ہمارے پاس پورا اس طرح کا سیٹ اپ ہے کہ جس کے اندر انشور کیا جائے گا اسٹوڈنٹس کی سیفٹی کو اور ان کی صحت کو. اس کے علاوہ اساتذہ اور وزٹرز ہیں یا پھر ہمارا جو اسٹاف ممبرز ہے اسپیشلی سینئر اسٹاف ممبرز جن کی جو عمر ہے وہ 50 سال یا اس سے زائد ہے ان کے لیے بھی یہ احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا از حد ضروری ہے. اچھا کامران بھائی ایک چیز اور بھی ہے کہ ظاہر سی بات ہے وہ بچے ہی آپ کی کلاسز کو جوائن کر پائیں گے جو کہ صحیح معنوں میں کووڈ-19 کا شکار نہیں ہے. ابھی بہت سارے بچوں کے حوالے سے یہ بھی کہا جائے گا کہ جی ان کو تو کووڈ-19 ہوا ہے وہ تو کوارنٹائن ہوئے ہیں ان کی طبیعت صحیح نہیں ہے. ان کا تعلیم کا جو حرج ہوگا اس کو کیسے جو ہے وہ مکمل کیا جائے گا یا آپ لوگ صحیح معنوں میں کیمپسز کھلنے کے بعد آن لائن ایجوکیشن کو بھی برقرار رکھیں گے؟ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بہت سارے اسٹاف ممبرز یونیورسٹی کے ٹیچرز یا پھر بچے ایسے ہو سکتے ہیں. میں پوری پاکستان کی یونیورسٹیز کی بات کر رہا ہوں جنہیں ان 6 مہینوں میں جبکہ یونیورسٹی میں تدریسی عمل سسپینڈڈ تھا جی اور آن لائن کلاسز اور ہائبریڈ ایجوکیشن سسٹم کے اوپر ہم گئے ہوئے تھے. اگر اس طرح کا کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہے تو اس کی ایک ہسٹری ہمارے پاس ہونی چاہیے. اسٹوڈنٹ کے لیے لازمی قرار دیا گیا ہے کہ وہ یونیورسٹی جوائن کرنے سے پہلے اپنا کووڈ-19 کا جو ٹیسٹ ہے اس کی رپورٹ سبمٹ کروائیں. اس سے ہمیں یہ جانچنے میں آسانی ہوگی کہ کون سا اسٹاف ممبر یا کون سا فیکلٹی ممبر یا کون سا اسٹوڈنٹ ایسا ہے جسے کووڈ-19 کے سمٹمز ہوئے تھے اور اس کا ٹریٹمنٹ ہوا. ایک بات. دوسرا اسٹوڈنٹ جن فیملیز سے آ رہے ہیں کیونکہ ظاہری بات ہے کہ کسی بھی یونیورسٹی کے اندر خالی آپ کے شہر کے لوکل اسٹوڈنٹس نہیں ہوتے ہیں. ایسے بھی اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جن کا مختلف دور دراز کے علاقوں سے تعلق ہوتا ہے. ہماری یونیورسٹی میں اسکردو گوادر سینٹرل پنجاب انٹیریئر سندھ یہاں سے ایک بہت بڑی اسٹوڈنٹ کی باڈی ہے جو کہ پڑھنے کے لیے آتی ہے. صحیح. تو اس چیز کو بھی جانچنا ضروری ہے کہ ان کی فیملیز کے اندر تو اس طرح کا کوئی کیس نہیں رہا یا ان کے علاقے کے اندر تو پینڈیمک کا آؤٹ بریک نہیں ہوا. تو ان تمام رپورٹس کی بنیاد پر انالائز کیا جائے گا کہ کون سے اسٹوڈنٹ واپس آ سکتے ہیں کیمپس میں. پہلی بات. دوسری بات ہماری جو امپلیمنٹیشن کمیٹی ہے اس نے یہ بیسکلی اسٹاف ممبرس کے ساتھ مل کر یہ کام کریں گے. ہم لوگوں نے پلان یہ بنایا ہے کہ رینڈم بیسس کے اوپر اسٹوڈنٹ کے ٹیسٹ کروائے جائیں. اس سلسلے میں ایک میڈیکل کا کمپلیٹ یونٹ سیٹ اپ کیا گیا ہے جو کہ 24/7 کام کرے گا. یعنی ایک دن کے اندر 24 گھنٹے وہ آپریشنل ہوگا جس کے اندر 2 ریزیڈنٹ ڈاکٹرز ہوں گے اور اس کے ساتھ نرسز و متعلقہ اسٹاف ہوگا ٹیکنیشینز کا اسٹاف ہوگا. یہ بیسکلی انشور کریں گے کہ رینڈم بیسس کے اوپر اسٹوڈنٹس کو ٹیسٹ کیا جائے ایون فیکلٹی ممبرس کو اور اسٹاف ممبرس کو بھی تاکہ اچھا اگر کسی اسٹوڈنٹ کے اندر یہ آثار نظر آتے ہیں کہ اس کو فار ایگزامپل ٹمپریچر بڑھا ہوا ہے تو امیڈیٹ آئسولیشن سینٹرز آئسولیشن رومز اسٹیبلش کیے جانے چاہیے جہاں پر کہ ان اسٹوڈنٹس کو رکھا جا سکے. پلس ہر یونیورسٹی کی یہ ذمہ داری میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی ایک ہاسپٹل کے ساتھ شہر میں بے تحاشا ہاسپٹلز ہیں آپ کسی بھی ایک ہاسپٹل کے ساتھ ایسا ارینجمنٹ کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹ ہے یا اسٹاف ممبر ہے یا فیکلٹی ممبر ہے کہ جس کے اندر اس بیماری کے سمٹمز ہیں تو اس کو فوراً ہاسپٹل میں شفٹ کیا جا سکے اور اس کا پرائیورٹی بیسس کے اوپر علاج کیا جا سکے. کووڈ-19 کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ کی جا سکے. چلیں ٹھیک ہے. اچھا عارج محمود حسان صاحب جناب والا بتائیے گا سر 6 مہینے کے اندر تو کافی مشکلات آ گئی ہیں تعلیمی میدان کے اندر اور اب ان کو کور کرنا کافی زیادہ مشکل ہو گیا ہے. کیمپس کھلنے کے بعد 6 مہینے کا جو حرج ہے اس کو ایک تو مکمل کرنا کافی مشکل ہو جائے گا. اس حوالے سے اسٹریٹجی کیا ہے اقتداء یونیورسٹی کی؟ السلام علیکم.
6 مہینے ایز سچ کوئی حرج ہم نے انہیں نہیں دیا، جیسے آپ نے اپنے ابتدائیہ میں بتایا کہ کئی یونیورسٹی نے وایا آن لائن ٹیچنگ جو ہے وہ کوشش کری ہے کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کا تعلیمی یا تدریسی حرج جو ہے وہ نہ ہونے پائے. اس سلسلے میں ہم نے باقاعدہ آن لائن کلاسز کا اہتمام کیا. ان کے لیے تمام چیزیں اکیڈمک مٹیریل جو کہ وہ یوز کر سکتے تھے کسی بھی ٹائم، چاہے ان کا انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کا ایشو ہو، اس حوالے سے ان کو مٹیریل جو ہے پرووائڈ کیا گیا صحیح ایسنکرنس مینر کے اندر. اس سلسلے میں ہم نے لائیو اسٹریمنگ سیشنز جو ہیں وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ ارینج کیے ریگولر بیسس کے اوپر، جیسے کوئی ریگولر کلاسز جو ہیں ہماری ہوتی ہیں. ہمارا تمام مٹیریل جو کہ ہم اسٹوڈنٹ کو فیس ٹو فیس کلاس میں پریزنٹ کرتے تھے وہ تمام مٹیریل ہم نے ان کو پریزنٹ کیا. تو اس حوالے سے تعلیمی نقطۂ نظر سے کوئی اتنا زیادہ ہم نے حرج ہونے دیا نہیں اپنے صحیح. مگر اس بات کو بھی مد نظر رکھا جائے کہ فیس ٹو فیس ٹیچنگ جو ہے وہ ہمارا ایک نارم رہا ہے، اور وہ نارم جو ہے وہ سب کی اس کی عادت تھی، تو اس کو اڈاپٹیشن میں تھوڑا سا ٹائم جو ہے اس کے اندر لگا. بٹ اب ہم ماشاء اللہ سے کافی حد تک اڈاپٹ کر چکے ہیں. مگر ایک چیز کا میں ضرور پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ کم ضرور ہوا ہے مگر ختم نہیں ہوا. ابھی بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کی خبر ہے کہ 500 سے اوپر کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں آج کل کی ٹیسٹنگ کے حوالے سے، جو کہ پچھلے کچھ عرصے میں 200 یا 100 200 کے آس پاس چل رہا تھا. اچانک جو ہے وہ ایک اسپائک آیا. اللہ کرے کہ یہ ایک نارمیلٹی ہو، نارمیلٹی نہ ہو، اب نارمیلٹی ہو اور یہ چیز ختم ہو جائے. مگر اس کے باوجود جیسے کامران صاحب نے بھی کافی اچھی طرح احاطہ کیا ان تمام چیزوں کا کہ ہمیں ان چیزوں کا بھی خیال رکھتے ہوئے کام کرنا چاہیے. اور ایونچولی جب ابھی ہم یونیورسٹی اوپن کی بات کر رہے ہیں تو ابھی بھی ہمیں ایک بلینڈڈ لرننگ کی طرف آنا پڑے گا. صحیح. ہم فلی فیس ٹو فیس ابھی نہیں ہو سکتے بیکاز جو ایس او پیز ہیں جو ہمیں خیال رکھنا ہے اسٹوڈنٹس کا، تو ہمیں بلینڈڈ لرننگ یعنی کچھ چیزیں ہمیں فیس ٹو فیس کرنی چاہیں، کچھ چیزیں ہم کوشش کریں جناب کہ ہم آن لائن لرننگ کے ذریعے سے لوگوں کو پرووائڈ کریں، تاکہ ان کو اگر وہ نہیں، جیسے آپ نے ابھی کہا کہ اگر کوئی شخص کوارنٹین ہے جس کو کورونا وائرس ہے تو وہ کیسے ایجوکیشن لے، تو اس کو بھی ایجوکیشنل مٹیریل لیکچرز وہ سب اس کو پرووائڈ کیے جائیں تاکہ وہ اپنے گھر پہ آئسولیشن جہاں پہ وہ آئسولیٹ ہوا ہوا ہے وہاں بیٹھ کے وہ اپنے تعلیم کو کنٹینیو کر سکے، اس کا کوئی حرج جو ہے وہ اس حوالے سے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور ہے کہ ابھی جو صورتحال پاکستان میں چل رہی ہے پینڈیمک کے حوالے سے، اور جو صحیح معنوں میں بچوں کے حوالے سے یہ بات، والدین جو ہیں وہ کافی ابہام کا شکار ہیں. چائلڈ لیبر کے اندر بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. لوگوں نے اپنے بچوں کو نوکریوں پہ لگانا شروع کر دیا کہ جی کچھ نہیں تو گھر پہ بیٹھا ہوا ہے کچھ تو سیکھ لے گا. صحیح معنوں میں اب وہ تمام چیزوں کا سامنا بھی آپ کی یونیورسٹی کو کرنا پڑے گا. سر میں اسٹریٹجی جاننے کی کوشش کر رہا ہوں کہ صحیح معنوں میں آنے والے وقتوں کے اندر اگر خدا نہ خواستہ کیسز دوبارہ بڑھ جاتے ہیں تو کیا پھر حکومتی اقدامات ایسے ہوں گے، پھر کس طرح سے کاؤنٹر کیا جائے گا؟ آپ جیسے کہ کل سعید غنی صاحب بھی یہی اس بات کی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ ہم اسکولس کو ریگولرلی مانیٹر کریں گے، اور اگر کہیں کو فیل ہوتا ہے کہ کسی بھی اسکول کے اندر یا کسی بھی یونیورسٹی یا کسی بھی ادارے کے اندر اسپائک آیا ہے کیسز کا تو اس کو امیڈیٹلی جو ہے وہ بند کر دیا جائے گا. تو یہ اسٹریٹجی آف کورس مجھے مناسب لگتی ہے اگر آپ مانیٹر ضرور کریں. جیسے سر نے ایک بتایا کہ ہماری یہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر اور ہر جگہ پہ امپلیمنٹیشن کمیٹی جو ہے اس کا انعقاد جو ہے اس کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ باقاعدہ مانیٹرنگ کرے اپنے اسٹوڈنٹس کی، اساتذہ کی، اسٹاف کی، اور اس کی رپورٹنگ جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے حکومت وقت کو کرتی ہے تاکہ اگر کوئی خدا نہ خواستہ ایسا کوئی چیز پھیل رہی تو اس کا فوری طور پہ اس کو روکا جا سکے. اچھا ڈاکٹر کامران صاحب ایک چیز جو صحیح معنوں میں آج کل دکھ رہی ہے کہ جی آنے والے وقتوں کے اندر اقرا یونیورسٹی کی ایک بات جو مجھے بہت زیادہ پسند ہے کہ تدریسی عمل کے ساتھ غیر تدریسی عمل جو ہے اس پہ بھی کافی فوکس کیا جاتا ہے. تو سر تعلیم کے حوالے سے جو ایکٹیویٹیز آپ کی مہیا کی جا رہی ہیں ان کو کس طرح سے کنٹینیو رکھیں گے یا ان کو کچھ عرصے کے لیے بند کر دیا جائے گا؟ نہیں دیکھیں، مکمل بند کرنا تو مسئلے کا علاج نہیں ہے. اگر تدریسی عمل بحال کیا جا رہا ہے تو اس چیز کی یونیورسٹی مینجمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو ورک شاپس ہوتے ہیں، صحیح، کانفرنسز ہوتی ہیں، کولوکیم ہوتے ہیں، ٹیوٹوریلز ہوتے ہیں، سیمینارز ہوتے ہیں، ان کا انعقاد کرایا جائے. دیکھیں اس کے اندر طریقہ کار کیا ہے، ریڈیوس پارٹیسپیشن، بجائے اس کے کہ آپ 500 لوگوں کو ایک جمع غفیر یا ایک ہجوم کی شکل کے اندر جمع کر لیتے ہیں اور کوئی ایکٹیویٹی کرواتے ہیں، مثال کوئی کانسرٹ ہے، تو اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو بین ہونا چاہیے. لیکن ہاں جو تدریسی عمل سے ریلیونٹ چیزیں، فار ایگزامپل آپ ایک کانفرنس کروانا چاہتے ہیں تو ایک آن لائن کانفرنس کروایا جا سکتی ہے. پوری دنیا کے اندر یہ ٹرینڈ ہے کہ مختلف پارٹیسپینٹس پوری دنیا سے اسپیکرز جو ہے وہ زوم کے تھرو یا کسی اور آن لائن سافٹ ویئر کے تھرو خطاب کر سکتے ہیں، جن میں وہ لیٹسٹ نالج کو اور اپنی ریسرچ کو شیئر کر سکتے ہیں ود دا فیکلٹی، اسٹاف اینڈ اسٹوڈنٹس.
तो ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसेस का इनेकाद किया जा सकता है, और अगर कोई यूनिवर्सिटी कोई सेमिनार करवा रही है, कोई वर्कशॉप करवा रही है, तो उसमें रिड्यूस पार्टिसिपेंट्स सही हम बुलाए जा सकते हैं, और उसमें भी इस चीज़ का ख्याल रखा जाए कि सोशल डिस्टेंसिंग हो, फिजिकल डिस्टेंसिंग हो, 3 या 6 फीट का जो भी आपने फासला रखवाना है पार्टिसिपेंट्स के दरमियान, उसको मेक श्योर किया जाए। और वो जो भी एहतियाती तदाबीर है, मिसाल के तौर पे मास्क पहनना, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल, हैंड वॉशिंग, फेस वॉशिंग, इन चीज़ों को अगर आप करते हैं, और बाकायदा अगर आपके पास थर्मल गन्स हैं जिनके थ्रू आप पार्टिसिपेंट्स का टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर चेक कर रहे हैं, उसके अलावा और प्रिवेंटिव मेजरमेंट्स ले रहे हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि फिर कोई मसला नहीं है। इस तरह की एहतियाती तदाबीर के साथ आप लिमिटेड लेवल के ऊपर वर्कशॉप्स या कोई ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस या मिसाल के तौर पर कोई कोलोकियम अरेंज किया जा सकता है। अच्छा कामरान भाई, एक चीज़ और है, थोड़ा हटके सवाल करूंगा थोड़ा सा, कि अगर सही मानों में ऐसे बच्चे मौजूद हैं जिनके वालिदैन ने इस पेंडेमिक को जो है वो माना है कि हाँ जी ये एग्जिस्ट करता है, तो ऐसे वालिदैन के बच्चे भी मौजूद होंगे जिन्होंने इस पेंडेमिक को माना ही नहीं है कि नहीं जी कोविड-19 है ही नहीं, ये तो जी यहूदी साजिश है, इसराइली साजिश है, इसकी तरफ ले गए। ऐसे बच्चों को किस तरह समझाएंगे सर SOPs को फॉलो कराने के लिए? देखें, ज़रूरत इस बात की है कि आप जो भी SOPs डिज़ाइन करें, ठीक है जी, वो प्रूडेंटली करें, पहली बात। दूसरी बात ये कि नेक नियत, खाली अवेयरनेस मैसेज वेबसाइट के ऊपर डिस्प्ले करवा देना या बच्चों को SMS के थ्रू सही ये बता देना कि आपने इन एहतियाती तदबीर को इख्तियार करना है, इससे मसले का हल नहीं होगा। सही। मसले का हल कैसे होगा कि आप बिल्कुल नेक नियति के साथ जी और पूरी ताकत के साथ इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करवाएं कि जो भी बच्चा आपके कैंपस के अंदर आ रहा है, जो भी विजिटर आपके कैंपस के अंदर आ रहा है, वो एहतियाती तदबीर को फॉलो करे, क्योंकि इसमें न सिर्फ उस स्टूडेंट की सेफ्टी है बल्कि जहाँ जहाँ वो जाता है, जिससे वो मिलता है, अगर वो कोविड-19 का शिकार है तो इसका मतलब ये है कि वो एक इन्फेक्टेड स्टूडेंट अगर कैंपस में आता है तो वो हज़ारों लोगों को इन्फेक्टेड कर सकता है। सही। और इस चीज़ का तो पता है वो भी 15 दिन के बाद चलता है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। बेहतर ये है कि वो तमाम लोग जिसको यहूदी साजिश समझते हैं या ग़ियार का इस्तेमाली ताकतों का एजेंडा समझते हैं, वो इस गलत फहमी से बाहर निकल आएँ, हकीकत को तस्लीम करें। पेंडेमिक है, इससे अमवात भी हुई हैं, पूरी दुनिया इसका शिकार हुई है, और ज़रूरत इस बात की है कि एहतियाती तदबीर, जैसा कि यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट आपको बता रही है, स्टूडेंट्स, पूरे मुल्क के स्टूडेंट्स से मैं ये बात करना चाहूँगा कि प्लीज़ ज़िम्मेदारी का मुजाहरा कीजिए। जब आप यूनिवर्सिटी वापस आएँ, न सिर्फ अपनी सेहत का बल्कि अपने साथियों, अपने असातिज़ा और अपने स्टाफ मेंबर्स की सेहत का भी ख्याल रखें। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पॉइंट्स जिनके थ्रू, जैसे एक जामिया कराची है, NED यूनिवर्सिटी है, डाउ मेडिकल कॉलेज है, डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी है, पॉइंट्स पूरे शहर के अंदर चलते हैं। सही। तो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के अंदर भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि एक पता चला यूनिवर्सिटी में तो बहुत अच्छा है, SOPs का ख्याल किया जा रहा है, लेकिन जिस ट्रांसपोर्ट के अंदर आ रहे हैं वो छत पे सवार होकर आ रहे हैं। जी जी। या एक पॉइंट के अंदर 50 की गुंजाइश है तो वहाँ पर 150 बच्चे जो है वो कुछ खड़े हुए हैं, कुछ बैठे हुए हैं, वो कैंपस आ रहे हैं। तो ज़रूरत इस मुतालिका चीज़ की भी है कि जो भी आपके यूनिवर्सिटीज़ के ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर्स हैं, उनकी जिम्मेदारी ये है कि वो SOPs बनाएं कि किस तरह से किन स्टूडेंट्स को अलाउ करना है कैंपस में आना एक दिन के लिए, फीमेल को अलाउ करना है, मेल को करना है, किस लेवल के स्टूडेंट्स को करना है, मेरा मतलब है सीनियर सेमेस्टर के स्टूडेंट्स को करना है या जूनियर को करना है, और उसके बाद किसी एक पॉइंट की क्या कैपेसिटी होनी चाहिए। प्लस यूनिवर्सिटी के अंदर एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे इदारे मैं जानता हूँ कि जिनके स्प्रिंग सेमेस्टर अभी तक कंक्लूड नहीं हो पाए हैं, अभी फाइनल एग्जामिनेशंस बाकी है। तदरीसी अमल जैसे कि डॉक्टर आरिफ ने आपसे शेयर किया, वो तो ऑनलाइन जूम के थ्रू आपने करवा दिया है, लेकिन जो फाइनल एग्जामिनेशन है उसमें कुछ यूनिवर्सिटीज़ रिलेक्टेंट हैं, और वो अगर उसको फेस टू फेस करवाना चाहती हैं तो उसके अंदर उन्हें ये ख्याल रखना चाहिए कि ग्राउंड्स के अंदर इनेकाद किया जाए जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जा सके, फिजिकल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जा सके, जो भी इन्विजिलेटर्स हैं वो मास्क पहने, उनके पास हैंड ग्लव्स पहने हुए हो, बच्चों के लिए सैनिटाइजर्स अवेलेबल किए जाएँ, बच्चों के लिए लाजमी करार दिया जाए कि वो मास्क पहन कर आएँ, सैनिटाइजर्स उनके पास हो, और जो भी एहतियाती तदाबीर हैं उनको इख्तियार करें। ठीक है, एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। SOPs के हवाले से बहुत सारी चीज़ें अब भी मौजूद हैं, और सही मानों में वो लोग जो अब सही मानों में तालीमी मैदान में दोबारा आएंगे, और इस 6 महीने की बंदिश के बाद तालीम का हुसूल जो है वो काफ़ी मुश्किल होगा, लेकिन सही मानों में इस मुश्किल से नबरदाज़मा होना हम सब की जिम्मेदारी बनती है। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
वेलकम नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। डॉक्टर आरिज महमूद हसन साहब, जनाबे वाला आपकी तरफ आऊँगा दोबारा। सर, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जी आगे जब तालीमी इदारे खुलेंगे और वैसे भी अब नए केसेस जो है वो दोबारा निकल के सामने आ गए हैं, नई एक वेव आ रही है और तालीमी इदारे दोबारा बंद होने का खदशा जो है वो जाहिर किया जा रहा है। सर, उसके बाद क्या लाहे अमल होगा? नहीं सर, जैसे मैंने आपको थोड़ी पहले कहा कि अभी पूरी तरीके से फेस टू फेस जो हमारा पुराना नॉर्मल था एजुकेशन का, उसे कंटिन्यू करना जो है वो तो इस वक्त बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है विद ऑल द SOPs जो हमारे पास मौजूद हैं। और जैसे आपने कहा कि बिल्कुल इस चीज़ का खदशा है कि जो ट्रेंड अभी नज़र आ रहा है पिछले कुछ एक हफ्ते के अंदर कि जो केसेस की तादाद बढ़ रही है और ये खदशा बहुत ज़्यादा हमें इसको मद्देनज़र रखना पड़ेगा कि एकदम से स्कूल खोले जाएंगे, अगर एहतियाती तदाबीर नहीं फॉलो करी गई तो फिर ये केसेस और बढ़ेंगे और फिर इनसे भी क्लोज डाउन जो करना पड़ेगा, जैसे आपने फरमाया। तो इसकी मद में हर यूनिवर्सिटी, हर तालीमी इदारे को एक बैकअप प्लान जो है वो रखना, और बैकअप प्लान जो है वो वही ऑनलाइन लर्निंग है। ऑनलाइन लर्निंग से मुराद ये नहीं कि मैं लाइव जाके कोई चीज़ पढ़ा रहा हूँ, बल्कि ऑनलाइन लर्निंग से मुराद ये है कि जो एजुकेशनल मटेरियल है जो कि मुझे स्टूडेंट को क्लास में देना था वो उसके लिए मैं अवेलेबल कर दूँ कहीं पर, सही, ताकि वो अपनी सहूलत से उसको जाके देख ले, पढ़ ले, सीख ले उसके हवाले से। तो वो टाइम बाउंड सच ना हो, तो हमें इस चीज़ को मद्देनज़र रखना पड़ेगा हर स्कूल को, हर कॉलेज को, हर यूनिवर्सिटी को, ताकि उसके स्टूडेंट्स जो हैं वो तालीमी तौर पर सफ़र ना करें। बेशक कभी वो स्कूल जो है वो ना आ पाए। वो गैर निसाबी सरगर्मियाँ जिनकी तरफ आपने इशारा किया वो तो अभी थोड़ी अरसे तक सस्पेंड रहेंगी, जिसमें ख़ास तौर पे खेल इसमें ज़रूर आ जाते हैं, जिसके अंदर फिजिकल कॉन्टैक्ट होता है। आपके फुटबॉल हो गई, बास्केटबॉल हो गई, क्रिकेट हो गया। मगर जैसे सर ने कहा कि जो निसाबी सरगर्मियाँ हैं, इसमें सेमिनार्स हैं, उनको हम कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में कर सकते हैं। और इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए और बहुत प्रूडेंट होते हुए कि जनाब के हम अपने जो इर्द गिर्द में बढ़ते हुए केसेस हैं उनका ख्याल रखें और एहतियाती तदाबीर जो हैं उनको हर हाल में इन्फोर्स करें, चाहे वो यहूदी साहब समझे या ना समझे। चलें, ठीक है। आरिज महमूद साहब, एक चीज़ ये भी है कि कुछ वालिदैन जो हैं वो अभी भी इस बात पे बज़िद हैं कि स्कूल्स खुलें ना खुलें, हमने बच्चों को नहीं भेजना अभी पढ़ने के लिए। उन वालिदैन को क्या बोलना पसंद करेंगे, क्योंकि अब सूरत हाल ऐसी है कि हम ज़बरदस्ती बच्चों को नहीं ला सकते तालीमी इदारों? जी बिल्कुल, उनका खदशा मेरी नज़र में जायज़ है कुछ हद तक, वो बढ़ती हुई जो ट्रेंड्स हैं उनके हवाले से। और अगर हम इंटरनेशनल को भी देखें, जैसे आप मिडिल ईस्ट के जो स्कूल्स हैं उनको देखें, तो उन्होंने ये भी बहुत सारे स्कूल्स में एक ऑप्शन दे रहा कि या तो आप फेस टू फेस पे आ जाएँ या ऑनलाइन को अडॉप्ट कर लें। तो वो दोनों ऑप्शंस पेरेंट्स को दे देंगे। अगर आप फेस टू फेस भेजना चाह रहे हैं अपने बच्चे को तो आप भेज दीजिए, उनके लिए ये SOPs हैं। अगर आप ऑनलाइन अपने बच्चे की एजुकेशन करवाना चाहते हो तो वो भी आप कंटिन्यू कर सकें। सो मे बी के बहुत सारे स्कूल्स जो हैं उनके लिए ये फाइनेंशियली फीजेबल ना हो इस चीज़ को मैनेज करना। ये होता है कुछ यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी फाइनेंशियल फीजेबल ना हो, मगर ये ऑप्शन मेरे ख्याल से भी पेरेंट्स को देना पड़ेगा कि थोड़ा सा वो इस चीज़ की तरफ भी देख लें। अगर वो बच्चे फेस टू फेस नहीं जा रहा तो उसके लिए चीज़ें अवेलेबल हों ताकि वो सीख सके अपने घर बैठ के चीज़। अच्छा डॉक्टर कामरान रज़ा साहब, एक चीज़ जो सही मानों में अभी भी वालिदैन के दिलों में चल रही होगी वो ये कि जी आप कह रहे हैं कि एक दिन एक क्लास को बुलाया जाएगा, अगले दिन अगली क्लास को बुलाया जाएगा, तमाम बच्चों को एक जगह बुला के जमघटा नहीं लगाएंगे आप लोग। लेकिन सर आपको नहीं लगता कि जहाँ रेगुलर क्लासेस हो रही हैं वहाँ हफ्ते में 4 दिन क्लासेस होंगी तो सेमेस्टर का जो ड्यूरेशन है वो बढ़ जाएगा? देखिए यकीनन ऐसा होता है। मैं आपको बताऊं, हमारी यूनिवर्सिटी में स्प्रिंग सेमेस्टर का भी ड्यूरेशन, इसी चीज़ का एहसास करते हुए हमारी जो हायर मैनेजमेंट थी जी उसने जो नॉर्मल सेमेस्टर का ड्यूरेशन है उसको प्रोलॉन्ग किया, क्योंकि डेफिनेटली एक पेंडेमिक था, ऑनलाइन क्लासेस भी, टीचर का भी पहला एक्सपीरियंस था, गोके उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड की गई थी जी लेकिन उनका भी पहला एक्सपीरियंस था, बच्चों के लिए भी पहला एक्सपीरियंस। जो बंदा 27 साल से क्लास में खड़े होकर पढ़ाने का आदी है वो कैसे पढ़ाएगा? सही बात है। मैं खुद तकरीबन 20 साल से ज़्यादा हो गए हैं मुझे जी माशाल्लाह तदरीसी शोबे से मुंसलिक हुए, लेकिन मेरे लिए भी ज़िंदगी में पहला एक्सपीरियंस था कि जिसमें आपने ऑनलाइन क्लासेस को और फुली ऑनलाइन क्लासेस आपने पढ़ाई, जिसमें स्टूडेंट के साथ ज़ाती एक्सपीरियंस कैसा रहा? मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस बहुत बेहतर रहा। बहुत इनिशियली थोड़ा सा डिफ़िकल्टी हुई, लेकिन ये कि प्रॉपर ट्रेनिंग जो प्रोवाइड की गई तमाम साथी असतिज़ा को, उसके बाद ये अमल काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा, चैलेंजिंग रहा। बच्चों ने भी इसको बहुत एंजॉय किया। शुरू में बच्चे रिलक्टेंट थे, आपको पता है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर एक मुहिम चलाई गई कि ऑनलाइन क्लासेस का बाइकआउट किया जाए, लेकिन वही स्टूडेंट
جب انہوں نے خود کلاسز کو آ کر اٹینڈ کیا اور دیکھا کہ کتنی فائدہ مند ہے تو انہوں نے نہ صرف ان کو اٹینڈ کیا بلکہ ایگزامس بھی دیے, اچھے نمبر بھی سیکیور کیے. صحیح. اور اس میں یہ ہے کہ آپ کے پاس پوری دنیا آپ کے سامنے ایک کھلی ہوئی ہے, ساری انفارمیشن آپ کے سامنے موجود ہے. تو پہلے تو یہ تھا کہ فیس ٹو فیس کے اندر صرف آپ اپنی ایک پاور پوائنٹ پریزنٹیشن ہے یا ایک پرٹیکولر بک ہے خالی اس پہ فوکس کرتے تھے. آن لائن مٹیریل میں یوٹیوب کے اوپر ہزاروں برٹش پروفیسرز ہیں, امریکن پروفیسرز ہیں, پاکستانی پروفیسرز ہیں, ان کے لیکچرز موجود ہیں, آپ ان سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. آن لائن بکس ہیں, ریسرچ پیپرز ہیں. تو یہی تمام چیزیں ہماری یونیورسٹی کی اسٹریٹجی رہی کہ جو ٹیچرز ہیں ان کی ریکارڈنگز موجود رہیں. کوئی بھی بچہ 24/7 کبھی بھی جا کر اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے, کبھی بھی جا کر اس کو پلے کر سکتا ہے, پہلی بات. دوسری بات, جو بھی پاور پوائنٹ پریزنٹیشنز ہیں, آن لائن بکس ہیں, وہ ہم نے مہیا کی اسٹوڈنٹس کے لیے. اسٹوڈنٹ جا کر اس کو 24/7 کبھی بھی ایکسیس کر سکتا ہے. پلس ایک ڈسکشن فورم کریٹ کیا گیا اسپیشلی کہ جہاں پر ضروری نہیں کہ کلاس کے دوران ہی, کلاس کے علاوہ بھی اسٹوڈنٹس اپنے متعلقہ ٹیچر کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتا ہے. کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتا ہے کیوری, جس کو 24/7 جس کو بیسکلی 24 گھنٹے کے اندر رسپانس ٹائم تھا ٹیچرز کا کہ ایک دن کے اندر میکسیمم وہ اس کا جواب پرووائڈ کرتے تھے, یا تو لائیو چیٹ کے اوپر فوراً اگر وہ کلاس ہے, اور اگر اسٹوڈنٹ کی کوئی کیوری ہے تو وہ اس کو میکسیمم 24 آورس میں اس کیوری کا رسپانس دیتے تھے. صحیح. ٹھیک ہے. تو ریکارڈنگز اگر آپ مہیا کر رہے ہیں بچے کو کلاس کی, اگر آپ اس کو آن لائن مٹیریل پرووائڈ کر رہے ہیں, پاور پوائنٹ پریزنٹیشنز ہو سکتی ہیں, بکس ہو سکتی ہیں, تحقیقی مقالے ہو سکتے ہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ اسٹوڈنٹس کو کسی قسم کا کوئی پرابلم آئے گا. اسٹوڈنٹ نے اس کو بہت انجوائے کیا. ابھی لیکن کامران بھائی ایک چیز اور ہے کہ طلباء کے بہانوں کو آپ لوگوں نے کیسے کاؤنٹر کیا ہے سر, کیونکہ صحیح معنوں میں جب بچے خود آتے تھے تو وہ مری ہوئی نانی کو 4 بار مار دیا کرتے تھے, تو پھر اس کو باؤنڈ کرنے کے لیے آپ لوگوں نے کہا کہ 3 دن اگر آپ نہیں آئیں گے تو آپ کا سیمسٹر ڈراپ ہو جائے گا. کبھی کبھی بہانے, تو سر آن لائن کلاس میں تو سب سے بڑا بہانہ یہ مل گیا سر, نیٹ ہی نہیں چل رہا تھا, میں کیسے کرتا, تو یہ اس کو کیسے. کبھی کبھی جائز بہانے بھی ہو جاتے ہیں, جیسے کہ ابھی کراچی میں ہم نے دیکھا ایک بارش کا سلسلہ تھا مانسون کی, تو اس کے اندر بہانہ تو نہیں تھا, لیکن یہ کہ الیکٹریسٹی کی بھی نہیں, آپ کے تو سوئمنگ پول ہے, آپ کو بول دینا چاہیے تھا تیرتے ہوئے آ جاؤ. پورا کراچی سوئمنگ پول بنا ہوا تھا. جی بالکل. تو بہرحال کبھی کبھی اسٹوڈنٹس کے بہانے جائز بھی ہوتے ہیں, جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ بارشوں کا سلسلہ پورا. ناجائز کی بات کریں سر, جائز کی بات ہو گئی, ناجائز کی بات کریں. لیکن ہاں اس طرح کی ریکویسٹ آتی ہے بچوں کی کہ اسائنمنٹ جو ہے وہ میں سبمٹ نہیں کروا پایا ٹائم ڈیڈ لائن کے اندر. ریزن اس کا یہ تھا کہ میرے گھر پہ الیکٹریسٹی فیلئر ہو گیا تھا, انٹرنیٹ ڈیوائس کی پیمنٹ کرنا بھول گیا تھا, ابو ساتھ میں جو ہے انٹرنیٹ ڈیوائس ساتھ آفس لے گئے, میرے پاس تو کچھ تھا ہی نہیں. تو بہرحال اینی ویز, تو اس میں یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ کے بہانے اگر اس طرح کے ہوتے ہیں تو ہم لوگ یہ فیکلٹی ممبر اپنے لیول پر کر سکتے ہیں کہ جو ڈیڈ لائن ہے اس کو ایک دن کے لیے ایکسٹینڈ کر دیا, یا اسٹوڈنٹ ری سبمٹ کر دے. تو اس سے یہ کہ ہمیں دیکھیں بیسکلی اسٹوڈنٹ کو ایک آسانی پرووائڈ کرنی ہے, ایک نیا میڈیم ہے اس کے لیے, تو اس کو بیسکلی اگر وہ بہانہ بھی کر رہا ہے تو ٹیچرس کا ایک انکریجنگ رویہ ہونا چاہیے, انیبلنگ ہونا چاہیے کہ ہاں بھی تمہارا یہ مسئلہ ہے تو اس کا یہ حل ہے. اگر مثال کے طور پہ ڈیڈ لائن پر اسائنمنٹ سبمٹ نہیں کر سکا تو بھائی میں نے ڈیڈ لائن کو ایک دن کے لیے بڑھا دیا یا ایک ہفتے کے لیے بڑھا دیا, تم اب سبمٹ کروا دو. تو اگر آپ اس بہانے کا علاج بھی ساتھ پرووائڈ کریں گے بینگ دا ٹیچر, گرو کی حیثیت سے, تو ظاہری بات ہے کہ جو بھی اسٹوڈنٹ ہے اس کے مسائل حل ہوتے چلے جائیں گے, اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ انٹرسٹ لے گا اور بہانے بازی سے پیچھا چھڑا لے گا. اچھا چلیں ٹھیک ہے. ڈاکٹر عارج محمود حسان صاحب, ڈاکٹر صاحب یہ چیز بھی ہے کہ کچھ والدین اپنے بچوں کے لیے صحیح معنوں میں بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں, بہت زیادہ سینسیٹیو ہوتے ہیں, تو ان بچوں کا کیا کیا کہ جی میرا بچہ جو ہے وہ پی سی کے آگے بیٹھا رہتا ہے, 2 گھنٹے کی کلاس لیتا ہے, اس کی آئی سائٹ ویک ہو رہی ہیں, اس کی آنکھیں لال ہو جاتی ہیں, ایسے والدین کو کیا کہنا پسند کریں؟ ان کو یہ تھوڑا اگر کوئی ایک سائنٹیفک ان کو اگر ریزننگ دی جائے کہ یہ ایک آپ میں بھی جب بڑا ہو رہا تھا کہ قریب مت دیکھو آگے خراب ہو جائیں گی, جی جی, یہ ایک پورا ایک ہماری میتھ تھی جو کریٹ کری گئی تھی. صحیح. بٹ سائنٹیفکلی اسپیکنگ یہ کوئی اتنی زیادہ بڑا فیکٹ نہیں ہے, ہم سب کو اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے. تو یہ وہ فیکٹس ہیں جو کہ آپ اپنے ہم والدین کو کمیونیکیٹ کریں کہ دیکھیں آپ کا بچے کو ویسے فیس بک کے لیے بیٹھ جاتا ہے یا وہ ٹویٹر پہ بیٹھ جاتا ہے یا گیمنگ کر لیتا ہے, تو پڑھ لے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے اصولی طور پہ. اور دوسری چیز جیسے آپ نے اپنے سوال کیا, بہت اہم آپ کا سوال تھا کہ جو اسٹوڈنٹس کے بہانے ہیں, تو بیسکلی ایک مائنڈ شفٹ کی ضرورت ہے یونیورسٹیز کے حوالے سے کہ وہ سمجھیں کہ آن لائن ٹیچنگ ہوتی کیا ہے. یہ اس طریقے سے نہیں ہے جس طرح سے فیس ٹو فیس ٹیچنگ ہوتی, تو ہمیں ایک ضرورت ہے یونیورسٹی کو سمجھنے کی کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ دیکھی جائیں, اور یہی چیز جو ہے وہ والدین کو بھی سمجھانے کی ضرورت ہے
کہ وہ جو فیس ٹو فیس والا معاملہ تھا وہ بدل گیا تھوڑا سا. مجبوری ہے, حالت مجبوری کہہ لیجیے, تو وہ بدل دیا گیا. تو اب ہر چیز, جیسے آپ نے کہا کہ انٹرنیٹ کا مسئلہ ہے, تو انٹرنیٹ کا مسئلے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہم کرتے ہیں کہ اپنے جو مٹیریل ہے وہ قبل از وقت اسٹوڈنٹ کو پرووائڈ کر دیتے ہیں. صحیح. فار ایگزامپل کہ کوئی دیہاتی علاقے میں کوئی رہ رہا ہے, اس کا انٹرنیٹ کنیکشن نہیں آ رہا, تو اسے کہیں بھائی کہ تم کسی ایسی جگہ چلے جاؤ جہاں پہ ایک دن کے لیے 2 ہفتے میں ایک دفعہ چلے جاؤ, سب کچھ ڈاؤن لوڈ کرو, اپنے گھر آ کے سکون سے اس کو دیکھتے رہو. صحیح. اور پھر اس کو, جیسے سر نے کہا کہ پھر جو یونیورسٹیز ہیں, ٹیچرس ہیں, ان کا بھی پھر یہ رویہ ہونا چاہیے کہ اس کو انیبل کریں, اور یہی چیز پیرنٹس کو کمیونیکیٹ کریں. تو جس طرح کہ جیسے آپ نے ایک کہا کہ میرے بچوں کی آنکھوں کا مسئلہ ہے, تو ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں. آپ کی بات زیادہ انفلوئنشیل ہوتی ہے, جی, ہم بھی کمیونیکیٹ کریں, آپ بھی کمیونیکیٹ کریں. جناب یہ جو متس ہیں ان سے باہر نکلیں اور ریئلائز کریں جناب کہ جو آگے والی کی دنیا ہے اس کا مقصد کیا ہے. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کمپیوٹرس کی جو انٹرونشن ہے ہر فیلڈ آف لائف میں, وہ اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ اب آپ کوئی بھی ہوں, چاہے وہ آپ کلرک ہوں, چاہے وہ مینیجنگ ڈائریکٹر ہوں, چاہے وہ CTO یا CCE ہوں, ہر کوئی اسکرین کے سامنے بیٹھا ہوا. صحیح. اس کے سامنے اسکرین ہی, آپ ہر جاب جو ہے اس کے سامنے اسکرین لگا ہوا, اور آنے والی وقت میں یہ چیزیں بڑھیں گی, کم قطن نہیں ہوں گی. تو اس لیے یہ سب چیزوں کو ہمیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک چیز اور بھی ہے کہ صحیح آنے والے وقتوں میں ظاہر سی بات ہے یہ چیزیں بہت زیادہ بڑھ جائیں گی, اور اس چیز کا سامنا جو ہے پاکستانی عوام کو بھی کرنا پڑے گا. اچھا, یونیورسٹی کے حوالے سے یہ بھی بتائیے گا کہ جہاں اسٹوڈنٹس کے مسئلے مسائل کا ذکر ہو رہا ہے, وہاں پہ کچھ جو ہے وہ ٹیچرس کو بھی ابہام موجود ہے, خدشات موجود ہیں, مسائل موجود ہیں. جب آپ لوگ میٹنگس میں بیٹھتے تھے تو سب سے زیادہ ٹیچرس کو کن مسائل کا سامنا ہوتا تھا؟ ٹیچرس کو جو سب سے زیادہ مسئلہ ہوتا ہے وہ, فار ایگزامپل کہ میں میتھس کی ایگزامپل لیتا ہوں, میتھس پڑھانے والے ہیں. اب میتھس کا جو ٹیچر ہے اس کو بلیک بورڈ چاہیے اپنے پرابلم کو سالو کرنے کے لیے. صحیح. وہ کام اس کے لیے آن لائن کرنا اتنا آسان نہیں تھا, مگر پھر ان کے لیے, جیسے ہماری یونیورسٹی کے اندر ہم نے ان کو رائٹنگ پیڈس جو ہیں, ڈیجیٹل رائٹنگ پیڈس جو ہیں وہ پرووائڈ کیے, تاکہ وہ اس کو یوز کر کے وہی انوائرمنٹ دے سکیں اسٹوڈنٹ کو جو کہ وہ بلیک بورڈ ٹیچنگ میں کریں. آف کورس اس کے اندر بہت سارے ایسے اساتذہ بھی موجود ہیں اور رہیں گے جو کہ ٹیک سے بھی نہیں ہیں زیادہ, جن کو ٹیکنالوجی جو ہے وہ اتنے زیادہ کمفرٹیبل نہیں ہے ٹیکنالوجی کے ساتھ. تو ظاہر سی بات ہے ان کو بھی ایک اپریہنشن جو ہے وہ رہا ہے. اسٹوڈنٹ کی اٹینشن کے جو مسئلے تھے وہ بھی ٹیچرس کی شکایات جو تھیں کہ اسٹوڈنٹ اٹینٹیونیس کیسے ہم کیپچر کریں گے, کہ میرے کو صرف کون بیٹھا ہوا ہے, صحیح, اس نے اگر آن لائن لاگ ان کر کے کہیں چلا گیا تو مجھے کیسے پتہ چلے گا. یہ سب چیزیں ہیں جو کہ اساتذہ کے کنسرنس جو ہیں وہ رہے. بٹ ڈیفینیٹلی جیسے کامران صاحب نے بھی اس کی اشارہ کیا, وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ ٹیچرز بھی اپنے آپ کو اڈاپٹ کر رہے ہیں, اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بھی اپنے آپ کو اڈاپٹ کر رہے ہیں, اور وہ یہ جان رہے ہیں کہ یہ سب چیزیں ان کے مستقبل کے لیے کتنا ضروری ہے. دیکھیں, آسان حل یہ ہے کہ آپ 1 سال کے لیے بند کر دیں. جی. تو ہر وہ بچہ جو کہ 1 سال نہیں پڑھے گا وہ اپنی پروفیشنل کیریئر کا آغاز جو ہے وہ 1 سال بعد کرے گا. اور جیسے بھی آپ نے اشارہ کیا بہت امپورٹنٹ بات کی طرف کہ بچوں کو کام پہ لگا دیا, کہ اب ہر شخص جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ جناب اس کا بچہ جو ہے وہ 1 سال تک, کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے تعلیم مکمل کرنی ہے اور اپنے والد کا سہارا بننا. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک چیز اور کہ اکثر میں نے جو ہے وہ سوشل میڈیا پر دیکھا, یوٹیوب پہ دیکھا, ایسی ویڈیوز آئیں کہ جی بچہ گھر پہ ہے, وہ آن لائن کلاس لے رہا ہے, تو والدہ آ گئیں, پیسے تھما دیے, جاؤ دہی لے کر آؤ, جاؤ سامان لے کر آؤ. اس طرح کا کوئی ایکسپیرینس شو کرنا چاہیں گے ناظرین سے؟ جی یقیناً اس سلسلے میں ٹیچرز کو ہی ہدایات دی گئی تھی ہماری طرف, مینجمنٹ کی طرف سے, کہ اسپیشلی ان دنوں میں جب پینڈیمک پیک پر تھا پاکستان میں, کہ وہ اپنے گھر کے کسی بھی ایریا کو, کسی بھی روم کو مخصوص کر لیں ایز اے آفس, جہاں پر کوئی ٹیبل ان کے پاس موجود ہو, اور جو لیپ ٹاپ یا ڈیجیٹل گیجٹ جن کو وہ استعمال کریں تو ان کو استعمال کریں, اور اس میں بیسکلی کوئی انٹرپشن نہ ہو, یعنی کوئی بچہ نہ آ جائے یا پیچھے سے بیگم آ کر جو ہے فرمائش نہ کر دیں کہ آج شام کو کیا پکایا جائے, کون سی ڈش لیں گے یا ڈیزرٹ لیں گے آپ, یا آپ کو چائے کی ضرورت تو نہیں, یا دھوبی نے کپڑے جو ہے وہ صحیح نہیں دھوئے اس بار, میں کیا کروں, اس کو کیسے تبدیل کروں. تو اس طرح کے تمام مسائل سے بچنے کے لیے ایک ہدایات جاری کی گئی تھی کہ آپ اپنے گھر کے اندر کلاسز جو ہے وہ بیڈ روم سے نہیں لیں گے, بلکہ کوئی گھر کے اندر کوئی ایسا روم جو ہے آپ اس کو ایز اے آفس ٹریٹ کریں, اور وہاں سے آپ کلاسز کنڈکٹ کریں گے, جہاں پر ایک پرٹیکولر ٹیبل ہو, اپنے پروفیشنل ڈریسنگ کی بھی ہو, کہ جو اسٹوڈنٹ آپ کو دور بیٹھ کر دیکھ رہا ہے اس کو نظر آئے کہ میرا ٹیچر جی کلاس میں جس طرح سے دکھتا تھا, صحیح, ٹھیک ہے,
उसी गेटअप के अंदर मौजूद है। तो टीचर इससे बेसिकली मकसूद ये था कि स्टूडेंट को ये बावर कराना, स्टूडेंट को ये बताना कि आपके जो टीचर्स हैं वो बहुत ज़्यादा संजीदा हैं आपको पढ़ाने के अंदर। वो इस चीज़ को कैजुअल एक्टिविटी या ज़बरदस्ती की एक्टिविटी के तौर पर नहीं ले रहे हैं, बल्कि वो चाहते हैं कि स्टूडेंट्स की लर्निंग हो प्रॉपर, और उसको जिस तरह से क्लास के अंदर फेस टू फेस के अंदर लेक्चर डिलीवर होता था, उसी तरह से ऑनलाइन मोड के अंदर भी लेक्चर डिलीवर हो रहा है, और स्टूडेंट ने इस चीज़ को बहुत अप्रिशिएट भी किया। सही है। अच्छा कामरान भाई, आखिरी मिनट है मेरे पास, कोई मैसेज देना चाहेंगे आपके जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं इकरा यूनिवर्सिटी के अंदर, उनके वालिदैन को, कि जी किस तरह से जो है वो बच्चों को जो है वो अब तालीमी मैदान में आपने दोबारा उतारना है, क्योंकि अब थोड़ा सा मामला टफ हो गया है और वक्त ज़रा कम है। देखें, मैं सिर्फ मैसेज ये देना चाहूँगा कि पाकिस्तान का जो नेबरिंग कंट्री है भारत, इंडिया, सिर्फ आज का ये है कि 90,000, मोर देन 90,000 आफ्टर अमेरिका सेकंड कंट्री है पूरी वर्ल्ड के अंदर जहाँ पर के कोरोना के केसेस अभी भी इतनी तादाद में आ रहे हैं। तो जिस तरह के जीन्स हमारे हैं, बिल्कुल इस तरह के जीन्स उनके भी हैं। अगर हमने एहतियात नहीं की, बच्चे अगर कॉलेजेस आ रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ आ रहे हैं, स्कूल्स जा रहे हैं, अगर उन्होंने मास्क वेयर नहीं किए, बार बार हाथ नहीं धोए, अगर उन्होंने सैनिटाइज़र का इस्तेमाल नहीं किया, प्रिवेंटिव मेजर्स जो हैं उनको अडॉप्ट नहीं किया, तो यही सिचुएशन हमारी भी हो सकती है। एहतियात करना है। ये मसला भी ख़त्म नहीं हुआ, ये बाकी है, कम ज़रूर हुआ है, ख़त्म नहीं हुआ। एहतियात करनी है हमें, और अपने आप को बचाना है, अपनी फैमिली को बचाना है, अपने असातिज़ा को बचाना है। यही मेरा मैसेज है। इसमें आपकी यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया बिल्कुल आपके साथ है, और हम हर वो मेजर उठाएंगे कि जिससे आपकी सेफ्टी और सिक्योरिटी को इंश्योर किया जा सके। ठीक है हारिस साहब। मैं भी इसी मैसेज को आगे बढ़ाऊंगा कि अब तमाम तलबा से गुजारिश यही होगी कि SOPs का ख्याल रखें, इसको अपने ऊपर कोई कदर ना समझें, इसको ये समझें जनाब के वक्त की ज़रूरत है, ना जैसे सब कामरान साहब ने कहा कि ना सिर्फ आपके लिए, आपके वालिदैन के लिए, आपके असातिज़ा के लिए, आपके साथियों के लिए। तो इस चैलेंज के साथ हम सब मिलकर गुजरेंगे। हम तैयार हैं इस चैलेंज को आपकी मदद करने के लिए, और आपकी ताउन की जो है वो गुजारिश रहेगी आपसे। ठीक है, बहुत शुक्रिया आरिज महमूद हसन साहब, डॉक्टर कामरान रज़ा साहब, आप दोनों ने अपना कीमती वक्त इनायत किया। बिल्कुल, अब तालीमी इदारे खुलने जा रहे हैं और 15 सितंबर से मरहलावार तालीमी इदारे खोल दिए जाएंगे। हायर एजुकेशन के तमाम तालीमी इदारे खोल दिए जाएंगे, स्कूल्स खोल दिए जाएंगे, कॉलेजेस खोल दिए जाएंगे। लेकिन सही मानों में अब भी इस बात को तस्लीम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये पेंडेमिक मौजूद है, ये कहीं ना कहीं अभी भी एग्जिस्ट करता है, और जहाँ जहाँ पर अवामी इज्तिमात की सही मानों में एक भरमार देखने में आ रही है, वहाँ पर इन केसेस में इजाफा भी देखने में आ रहा है। तो खुदारा एहतियात करें, तालीमी इदारों के अंदर भी इन SOPs को फॉलो करना आपकी, मेरी और जितने भी तलबा जो है वो इस वक्त मुख्तलिफ जामियात में पढ़ रहे हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी है। और मैं जामियात की इंतज़ामिया से गुजारिश करता चलूँगा कि जिस तरह इकरा यूनिवर्सिटी ने जो है वो सही मानों में अपनी SOPs को डिज़ाइन किया है, अपनी SOPs को बनाया है, अपनी SOPs को लागू करने जा रहे हैं, इनसे सीखने की ज़रूरत है। और सही मानों में सीखा हर किसी से जाता है, और SOPs को फॉलो रखते हुए ही अगर हम तालीम को फराहम करते रहें तो शायद आने वाले वक्तों में हम इस पेंडेमिक से निकलने में कामयाब हो जाएंगे। इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद अली को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।